तमाम साथी जो शांगस कॉन्स्टिट्यूंसी से आए हैं, खासकर चित्रकूट ब्लॉक के जो कांग्रेस के ब्लॉक प्रेसिडेंट थे, तो अब हमारे साथ शामिल हो गए हैं। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और उनके साथियों का भी कि जिन्होंने फराख दिली से हमारा साथ दिया। भाइयों, चाहे वो हल्के सुदूर साहिबान है या खून मजनून है, पीडीपी के खून मजनून है, और बुजुर्गों, मैंने करनी है। मैं 40 साल से सियासी वर्कर, मैंने 2 दफा एमएलसी भी रहा हूं, मेरा लड़का भी वाइस चेयरमैन रहा। क्योंकि इस कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ एक मेरे हिसाब से नाइंसाफी हुई। अगर इसको बनाना ही था तो इसको पूरी को बनाना था। अब कुठार वालों को हमारे साथ मिलाया, हमें कुठार के साथ मिलाया, उनको भी परेशानी, हमें भी परेशानी। खैर, अल्लाह का करना ऐसा है कि इस वक्त एक बहुत जालिम हुकूमत के तहत, वो आप सब लोग जानते हैं। मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जिस तरह मैंने शांगस कॉन्स्टिट्यूंसी में भी थोड़ा बहुत काम किया है और वो लोग भी मुझे जानते हैं, और कोकरनाग कॉन्स्टिट्यूंसी में तो मैं हूँ ही, यहाँ का पैदाइश हूँ। मैं इसी कोकरनाग की धरती की औलाद हूँ। मैं इसको मैंने पढ़ा है, सब कुछ किया है, और इंशाअल्लाह मैंने कभी साबित भी ये नहीं किया कि मेरे नजरों में कोई तफरकाबाजी है गुजर और कश्मीरी की। मैं आइंदा भी अपनी तरफ से और अपने औलाद गुलजार साहब की तरफ से ये आपको हल्फन अहद करता हूँ कि मेरे लिए जो मेरे हल्का प्रेसिडेंट है, जो मेरे जोनल प्रेसिडेंट है, जो मेरे ब्लॉक प्रेसिडेंट है, वही मेरे हाकिम होंगे। उन्हीं के हुक्म के तहत मैं और मेरा लड़का काम करेंगे। ये आपको मैं भी साथ में कहता हूँ कि मैंने 40 साल यहाँ सर्विस की है, 40 साल खिदमत की है, लेकिन किसी से 1 रुपया नहीं दिया है। मुझे मेरे अल्लाह ने रोटी बहुत दी है, खाना, मेरा गुजारा चल रहा है, मुझे अल्लाह ने सब कुछ दिया है। मैं आपसे ये भी याद करता हूँ कि न मेरे लड़के और न मैं कभी आपसे करप्शन करेंगे, किसी किस्म का पैसा नहीं लेने की कोशिश करेंगे, और जो पैसा, जो अमानत आपकी आएगी वो आप लोगों को पहुंचाया जाएगा। चाहे वो नौकरी हो, चाहे वो तरक्याती के काम हो, चाहे कोई भी मसला हो, हम आप लोगों के हौसला अफजाई करेंगे। किसी के साथ कोई कांग्रेस पार्टी के, और इन्होंने मेरे साथ हाथ मिलाया और मुझे दावत देने आए वोटदारी के लिए। इनके साथ और जो बाकी ग्रुप है, सब साथियों को, औकाफ सदर है अयूब साहब, उसको, और यहाँ के हल्का सदर साहिबान, दे सदर साहिबान, तो यम पार्टी सीनियर ये तो साथी सारी नाव माजरत था क्या गर्म वन तुम गो वारिया काल यन बिहित तो बाजा करो तो सारे मेरे तरफ अस्सलाम वालेकुम। तो एक लटि मुबारक कर पसन चित्रकूट ब्लॉक पे आए, तो यमो दित अथवल, और मुझे आज ये दावत देने आए हैं कि आप हमारे इलाके में आए, हम आपके साथ हैं इंशाअल्लाह। मैं भी अपनी तरफ से इनको यकीन दहानी दिलाता हूँ कि जिस तरीके से किबला मेरे वालिद साहब ने इलाका ब्रैंग में जिस तरह लोगों की खिदमत की है, उसे नक्शे कदम पे मैं भी चलूंगा, और इंशाअल्लाह इस इलाके की खिदमत मेरे लिए जैसे नारू ब्लॉक या ब्रैंग ब्लॉक है, और इन्हीं नजरों से इंशाअल्लाह चित्रकूट ब्लॉक और शांगस ब्लॉक के लोगों को भी मैं इंशाअल्लाह सबको एक ही नजर से देखूंगा। मेरे लिए गुज्जर, कश्मीरी, बकरवाल सब एक हैं। सब साथियों से मैं ये कहना चाहता हूँ, अपने लोगों से, यहाँ के लोगों से कहना चाहता हूँ, बस लोकल ठीक है कोशिश इंशाअल्लाह बो इलाका सर पे स्टार्ट कर। मैं 2002 में सियासत ज्वाइन कर्मुत, तन पे आज तक साथियों पकान। बहुत शुक्र गुजार तुम साथियों जिन कि काबिल समझो बो, तो आयो मैं सूद हौसला अफजाई कर जाए और कोकरनाग में बैठे और शुरू करें। और मैं यहाँ आया, और आप जिस तरह आप लोग जोक मेरे साथ जुड़ रहे हो, मेरे पास अल्फाज नहीं है, इन अल्फाजों से मैं आपका शुक्रिया अदा करूँ। आज अपने साथियों से सबके ये एक तो जो हमारा दूसरा नंबर मेंबरशिप ड्राइव के लिए आप लोग सब हल्के सदूर साहिबान
ایک ایک کر کے ہر ہلکے کی جو بات ہے میرے سے کریں گے اور مجھے بتائیں گے کس ہلکے میں ہماری ممبرشپ پہنچی ہے کس میں نہیں پہنچی ہے. ہمیں گھر گھر تک ممبرشپ پہنچانی ہے اور اپنی پارٹی کا جو منشور ہے اس کو آگے چلانا ہے. پارٹی کو مضبوط کریں. میں پارٹی کا ایک ادنا سپاہی ہوں, آپ کا خادم ہوں. انشاءاللہ وقتاً بوقتاً میں آپ کے ساتھ ہوں. جس وقت بھی آپ کو جہاں پہ میری ضرورت ہوگی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. ہاں وی بناؤ سارے. ہاں سر جی سر جی جی اکھ منٹ سر پکو سر یہ پر تجھے لہذا یہ پمو تتن تر گلزار صاحب زینراونس مز چاہے سو کس پارٹی کیا ات تر سی غرض کی مگر یتن تہ امید تمہ تمہ جذبہ سان لفظ پی ڈی پی ملت آن جہانی مفتی محمد سعید اس پھرنے وسان یہ بغرناٹ پہ بن برابر اسلام آباد تان نہ کن چیز وت آرام سان اس لگن 2 گھنٹہ مرہنی منت تم سن برابر تا عمر یوتان اس زندہ سن زینو پن ممبر تم دہ کینڈیڈیٹ پتہ گرے حکومت تمیک قصور چھ تمن کی تھی ون یت من ایس ٹی تو نان ایس ٹی نشی ایس ٹی کوئی فرق نہیں ہے تو کوئی ایس ٹی یا نان ایس ٹی نہیں ہے بلکہ سب اپنے آپس میں بائی بائی ہے. لہذا یہ پورے بوئے بوئس پیون بیس سب رلائت پریت کم کر تتھے پہ چیز ایکسرسائز کریں کامیاب کرنے خاطر محنت. وۄنۍ روٗد سوال کینڈیڈیٹ یہ خدا تعالیٰ کیازِ یہ بیٚیہِ اَسہِ پننہِ پی ڈی پی منٛز یہ چھُنہٕ آسان کہ تُہۍ ییٖوٕ جیسے محبوبہ مفتی تحریری طور الیکشن میں کانگریس آئے گا ہمارے ساتھ. واریاہس کالس یتھ جموں کشمیرس مز تمو ریپرزنٹ کور ایس ٹی اینڈ بکروال یمن صحیح ریپرزنٹیشن دن ام پتہ آئی یت ٹائمس مز کیازِ مے وون اوترٕ تہِ ونکس یس پی ڈی پی اخ تحریک اخ صف مضبوط کریں یمن نہٕ ڈرینن ہنٛز فکر آسہِ یمن یہ فکر آسہِ یا جموں کشمیر یس اور انشاءاللہ الرحمن سۄ قیادت کر سانہِ وونو تۄہہِ 2002 پٮ۪ٹھ حٲج صٲب تہٕ منصور ملک صٲب یِم صفہِ اولٕکۍ اور ونکس شاخ صاحب ون کہ یہ ایس ٹی سیٹ نا یہ دن فکر کھانے سہ مد نظر تھوت ونکس نظام صاحب اور امس دو محبوبہ جی گلزار صاحبس یہ سنبھال وہ زیادہ پتہ اگر امس آئی ون کہ جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی محبوبہ مفتی صاحبہ جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی شکریہ. زوردار چار
فریض صاحب واجب الاحترام حاجی نظام الدین صاحب، ہمارے کٹھار سے آئے ہوئے مہمان فاروق صاحب، پانڈے صاحب، نبی وانی صاحب، اس پارٹی کے معزز عہدیدار ملک صاحب، گلزار صاحب اس پارٹی کے معزز عہدیداران و دیگر ورکران، میرے بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چونکہ وقت کی وی آو حکم دن کت کر واضح کہ اگر اس لکن پز پہ گو وچن بہ کہ ہندوستان سوچ اس الیکشن کرن نشا، اگر تہذ سوچ الیکشن کرن پتہ پز اس لکن آز متحد گژھتھ یہ کرن کہ ایس ٹی تو نان ایس ٹی سی کت ون پوز ایس ٹی تو نان ایس ٹی کی مگر ایس ٹی تو نان ایس ٹی اگر ونکین تہ بہ ون یتنس تسا کاشر ورتو تھوٚد یتن تہ 60%۔ یہ ظلم گو اس ٲس 11.25% پاپولیشن۔ گلزار صاحب انشاءاللہ زینہ تھی پائی حاجی نظام صاحب لکن کر بے لوس خدمت اخلاقس تو انسانیت آز ووٹ پی وچ یہ ایس ٹی سیٹ یتن نظر گلزار صاحبس پہ امہ ایس ٹی کھانا لیڈر اس کن اس لیے میان موئی پانہ گزارش کہ تھی گھو گھر پہ گھر تم سمجھو اپنو گلزار صاحب کامیاب کریں۔ ونان زبان کتھ بیاکھ کتھ لہذا کر گو گھس پن ایمان آسن مکمل، یل پن ایمان مکمل آس کور پتہ کالہ الیکشن حض رتھر صبس دتک مینڈیٹ، مگر بڑ کھت بڑ ہستی پیرزادہ محمد سعید۔ کیا والد صاحب دیکھیے آج آپ کو پتہ ہی ہے جیسے کہ آج ہم نے ورکرز کی ایک میٹنگ بلائی تھی میں نے، جس میں دے صدر تھے، حلقہ صدر تھے اور کچھ ڈیلیگیٹس تھے جو ہمارے پارٹی کے، اور ممبرشپ ڈرائیو پہ ہم نے ایک میٹنگ بلائی تھی، اور کافی سارے لوگ جو چھترگل بلاک سے جو ہمارے ساتھ آئے ہیں انہوں نے آج جوائن کیا آپ کے سامنے، اور لوگ شانہ بشانہ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم پارٹی کی جو بیسک ممبرشپ ہے اس پہ کام کر رہے ہیں اور پارٹی کو مضبوط کر رہے ہیں، انشاءاللہ جو پارٹی اس کو آگے چلائیں۔ کوکر ناگ کانسٹیچوینسی کی لکن بہت اپیل کران تھی کرو یہ سا یہ پارٹی مضبوط بڑھ چڑھ کے اس میں پارٹسپیٹ کریں انشاءاللہ بہ گھس گام پتہ گام حلقہ پتہ حلقہ بہ دم نظر کتن کیا ایشوز آسن علاقہ لکن ہند مسائل پتہ بہ زان یہ لکن کیا کیا ایشوز کیا بہ یہ روزن وول، چاہے چھترگل بلاک آستن، چاہے لارن بلاک آستن، چاہے کوکر ناگ بلاک آستن، انشاءاللہ الرحمن بہ گھس پریت کن حلقس من اور پریت کن علاقہ من بہ دم پان نظر۔ کیا ہے دیکھیے یہ لوگوں کا مینڈیٹ ہے، اگر اللہ نے چاہا لوگوں نے مجھے مینڈیٹ دیا تو انشاءاللہ میں یہاں کے لوگوں کے، میں پہلے بھی کہا ہے میں آج بھی کہتا ہوں، میں یہاں کا لوگوں کا خادم ہوں، اور خادم کی حیثیت سے میں ایک سپاہی ہوں پارٹی کا، اور میں ایک سپاہی کی حیثیت سے یہاں کام کرتا ہوں۔